औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला सबको खैर वाफियत के साथ रखे। अल्लाह ताला हमारे आज से क्लास को लेना, सीखना, सुनना, समझना, हर काम में अल्लाह ताला हमारे लिए आसानियाँ पैदा फरमाए। हम मदीना बुक 2 का लेसन 3 की आज हम एक्सरसाइजेस हमारी पार्ट 1 की कंप्लीट हो गई है। अब ये समझे उसका एक रीकैप है। सेंटेंसेस लिखे हुए हैं, हमने इनकी तरकीब करनी है या हमने इसकी एराब करनी है और चीज़ों को पहचानना है। इसमें कोई नई चीज़ नहीं है, सब कुछ वही है जो हम इस लेसन में कर चुके हैं। तो आई होप कि हम थोड़ा स्पीडी जो है वो अपना काम करेंगे आज का। इंशाल्लाह इसको कंप्लीट करना है हमने। जी नईमा जी, माइक अनम्यूट कीजिए। नईमा जी, ओके, आई थिंक उनका कोई इशू है उधर। जी रुबीना जी, आप आ जाइए। जी अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं आप, खैरियत से? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, क्वेश्चन पढ़िए। अत्तुल्लाबु फिल नहीं नहीं, फसली सवाल नहीं नहीं, पहले इसको पढ़िए। इक़रा वक्तुब। इसका क्या मतलब है? मैम इसका मतलब है पढ़ें और लिखें। अच्छा, अभी हम चौके फेल कर रहे हैं ना, और हमने फेल माजी भी किया, मुजारी भी कर लिया। तो क्या आप इससे पहचान सकती हैं ये इकरा कौन सा फेल है? मैम हाल है ना, आप इसको रीड पहले, एंड सबसे राइट। पहले हम ये रीड एंड पहचानते हैं। राइट। रीड एंड राइट। नहीं, उसको छोड़ दें, मैं जिसको हाईलाइट कर रही हूँ ना, आप इससे कीजिए। मैं चाह रही थी आपको एराब सारी नजर आ जाए। ये जो मैंने रेड रेड से किया, इकरा वक्त। इकरा आपको इसम लग रहा है, फेल लग रहा है, हर्फ लग रहा है? मैम फेल है ना। ठीक हो गया। कौन सा फेल है? माजी, मुजारे? मैम मुजारे लग रहा है मुझे तो। मुजारे लग रहा है, ठीक है। अच्छा, मुझे आप बताएंगे मुजारे की क्या पहचान है? यतान। ये या तान, ता। ठीक हो गया। ठीक है। फिर शुरू में अगर या तालिफ नून में से कुछ आए तो हम पहचान लेते हैं कि ये फेल मुजारी है। ठीक है। लेकिन ये अच्छा, मैम फेल अमर है तो मुजारे का, हाँ, लेकिन अमर है। एग्जैक्टली, पहले अमर है। पहले अमर कौन से सीगे से बनता है? मैम सामने के जो 6 बैठे होते हैं हाजिर के। अब हाजिर की 6 सीगों से बनता है। ठीक है, और इसमें हम क्या कहते हैं? अमर से मुराद हम क्या लेंगे, क्या क्या लेंगे? मैम ऑर्डर है, दरखास्त है और दुआ है। वेरी गुड। अच्छा, अब अगला देखें, वक्तुब, ये क्या है? मैम ये भी ऑर्डर है, लिखिए। ठीक है, और ये वाओ क्या है बीच में? वाओ मैम कनेक्ट कर रहा है। वाओ आतफा है। हमने अरबी की टर्म्स भी बोलनी है ना साथ में, ताकि हमें ठीक है। चीजें याद रह जाएं। ठीक है ना? जी इकरा, मैम। लिखो, ऑर्डर दिया जा रहा है। वाह, और लिखो और क्या करो? पढ़ो। और नहीं, पढ़ो और लिखो। लिखो। इकरा पढ़ो और वक्तुब लिखो। ठीक है, जी मैम। तो अब हमें इसको करना है। चलिए जी, पढ़िए पहला जुमला। अत्तुल्लाबु फिल फसली। हम्म ठीक है। अत्तुल्लाबु मुब्तदा, हम्म फिल फसली ठीक है। जार मजरूर, मिला के ये मजरूर हो गया और ये कायम मुकाम खबर बनेगा। हम्म ठीक है। अच्छा, अतुल्लाबु, ये बताइए मुझे, वाहिद, मुसन्ना, जमा क्या है? मैम ये जमा है। जमा है। ठीक हो गया, तर्जमा कीजिए।
जमा तालिब इल्म क्लास में है, बहुत अच्छा, सारे। तो ला, ठीक है, उर्दू में हम वाहिद को कहते हैं तालिब इल्म और जमा को हम कहते हैं तलबा। जी मैम, तलबा बहुत सारे। तलबा बहुत सारे, ठीक है ना, जमा हो गया। तलबा क्लास में है, ठीक हो गया। अच्छा, अगला जुमला आप अभी इतना पढ़ोगे। ठीक है मैम। मन हम्म, हाउलाइल औलादु। ठीक है, मन क्या है? मन। पहले आपने लफ्ज को पहचानना है। ठीक है देखिए, मैम। जैसे बहुत सारी लड़कियां हैं और उसमें से मैं कहूँ रुबीना, तो रुबीना आपकी पहचान है ना, जी लड़कियों में से रुबीना आपकी पहचान है। इसी तरह से हर लफ्ज की अपनी पहचान है। वो इस्म है, वो फेल है, वो हर्फ है, इस्तफाम है, ज़र्फ है। तो आपने उस लफ्ज की अपनी जो पहचान है ना, वो आपने पहले बतानी होती है। तो अब आप मुझे यहाँ बताएंगे कि मन क्या है? मन मन की इस्तेफाम। पहचान है। मैम मन, इस्तेफाम। ठीक है। हाउलाई, ये मैम जमा का इशारा है। ठीक है। औलादू, ये मैम लड़कों की जमा है। अच्छा, तो कौन सी जमा है ये? जमा सालिम, जमा मुकस्सर? जमा से औलाद, जमा मुकस्सर। इसका वाहिद बताएंगे? वलदुन। वलद, ठीक है। तो अब आपने देखा वलदुन इसमें आ ही नहीं रहा ना, जी मैम। तो आराम से हम कहेंगे कि जमा मुकस्सर है। ठीक है, अब आप मुझे बताइए, इसके एरा बताइए, तरकीब बताइए। मन को क्या बनाएंगी, हाउलाए को क्या बनाएंगी, औलादू को क्या बनाएंगी? मैम मन जो है वो मुब्तदा हो जाएगा। हाँ औलाई, हाँ उलाइल औलादू, ये इशारा और मुशारन इला, हम्म, मतलब दोनों मिल के हम्म, खबर बन जाएंगे। अच्छा। अमूमन, अमूमन हम इसम इशारा को खबर नहीं बनाते, अमूमन, ठीक है। कायम मुकायम खबर। तो अभी चूंकि हमारे, ठीक है ना, नहीं नहीं, सुने मेरी बात ना। तो अभी चूंकि हम अभी हमारे समझे फर्स्ट स्टेप चल रहा है ना, तो अभी हम चीजों को थोड़ा सीधा सीधा सा लेकर चलते हैं। फिर आगे जब इसमें तब्दीलियां आएंगी तो वह बाद में देखेंगे। फिर इस वक्त हम इसको हालाइल औलादू को मुब्तदा मुअक्खर बनाएंगे और मन को हम कायम मुकाम वो खबर मुअक्खर बनाएंगे, मुकद्दम बनाएंगे, उल्टा बोल दिया। मन ठीक। खबर मुकद्दम ठीक मैम। और हा उलाइल औलादू मुब्तदा मुअक्खर हो गया, ठीक है। चले तर्जुमा कीजिए। ये लड़के कौन है? ठीक है, वेरी गुड। अच्छा, अब देखें, उसके बाद उन्होंने फौरन एक सवाल और कर दिया, पढ़िए। आ हम अबनाऊ का, क्या ये तेरे लड़के हैं? ठीक है, आ अच्छा, तो आ क्या है इसमें? मैम सवाल पूछा जा रहा है, इस्तेफाम है। इसम है, हर्फ है? हर्फ। हर्फ है। हम क्या है? हम जमीर है मैम, जमा की। कौन सी? जमा जमा की। की जमीर है, रफा नसब जर? हम मैम रफा की है। रफा की है। अब ना का? अबनाऊ का मैम, ये अबना जो है वो मुदाफ बनेगा, का मुदाफुल है। हाँ, ठीक है, अच्छा। ये मुझे आप बताएंगे अब, इसका वाहिद बताएं। आ हुआ। यहाँ अबना, नहीं नहीं, खैर नहीं। अबना ऊ, अबना ऊ, यहाँ वाओ के साथ लिखा हुआ है, तो क्या क्या पहचान रही हैं आप इसको? मैम रफा। रफा तो है ये। अच्छा, चलो, असल में ये कैसे लिखा जाता था? अबना, बताना मैं आपको ये चाह रही थी, ये देखिए, असल में नजर आ रहा है। जी मैम, अबनाऊ का। अबना उन,
आपको जो मैं फर्क बताना चाह रही हूँ उसको आप समझें थोड़ा सा। ये था अबनाउन, जब ये मुजाफ बना तो इसकी एक हरकत जो है वो खत्म हो गई, जी मैम, एक रह गई। ठीक है ना। तो ये एक रह गई और वो हो गई पेश। तो हम बाज औकात हमजा को लिखने के लिए कभी अलिफ की कुर्सी देते हैं, कभी हम उसको या की कुर्सी देते हैं, और कभी हम उससे वाऊ की कुर्सी देते हैं। तो इसकी पहचान क्या होती है? जब भी कभी आपको वाऊ या और अलिफ के ऊपर छोटा सा हमजा लिखा हुआ नजर आए तो आपने फौरन समझ जाना है कि यहाँ पर हमजा की बात हो रही है, वाऊ या की बात नहीं हो रही है, ठीक है। लिखने ठीक है में मैम। और पढ़ने की सहूलत के लिए उस जगह के हिसाब से उस लफ्ज में हम इसको कुर्सी दे देते हैं। तो यहाँ पर वाव की कुर्सी दी हुई है, कोई इसमें से जो हरफ है वो गायब नहीं किया गया। अच्छा, अब जी इसको मैम। आप कैसे, आपको मैं बताऊं कि जैसे अगर होता अ, मुस्लिमून, ठीक है। जी तो मैम। अगर हम मुस्लिमूना को कर देते हैं, मैम नून गिरा देंगे। ठीक है। अच्छा, मुसन्ना होता है तो भी हम उसका नून ड्रॉप कर देते हैं। तो बताने का मेरा आपको मकसद यहाँ पर ये था कि वाओ को देखकर आप ये ना समझें कि यहाँ पर भी नून ड्रॉप किया हुआ है। जी मैम, समझ आ पॉइंट गई। समझ गए? जी जी। पॉइंट समझ जी लिए जी ना? समझ। ठीक जी। है, तो हाँ, तो ये बस मेरा बताने का मकसद ये था कि आप जमा मुकस्सर में और जमा सालिम का जब मुजाफ बनता है तो आपको उसको पहचानने में आसानी हो, ये कौन सी जमा है यहाँ पर। ठीक है मैम, अब समझ आ गई। ठीक है, तर्जुमा आपने बिल्कुल ठीक किया। अब आप इसकी तरकीब बता दीजिए, मैम, क्या बनाएंगे आप? जी जी। हर्फ तो किसी उसमें आते नहीं है। जी बिल्कुल नहीं आता, उनको क्या बनाएंगी? हम को मुब्तदा बनाएंगे और इसके मुजाफ ठीक है। मुजाफ रै को मिला के खबर बना लेंगे। अच्छा, ये मुब्तदा और बनेगा खबर। क्या? मुजाफ मुजाफ इलैह मिलकर क्या बनेगा? मुरक्कब इजाफी। मुरक्कब इजाफी, ये खबर बन जाएगा, बिल्कुल ठीक बताया आप। अच्छा, एक अब आप चीज और चीज की आप पहचान करें। जैसे आपको मैंने अभी पूछा था कि आपको कैसे पता चलेगा कि ये जो जमीर है हम की, ये कौन सी हालत में है। इसको, इसकी पहचान का आपको आसान तरीका बताती हूँ। जो रफा के जमायर है ना, आप देखें जी। शुरू में जब हम पढ़ते हैं हुआ हुमा हुम, किया हुमा हुन्ना, हिया। अंता अंतुमा, बाकी सब में तो फर्क आता है ना। लेकिन जब हम जी पढ़ते हैं गायब के जमायर, हालत रफा के, वाहिद के सीगों के अलावा जो है वो दोनों सेम आते हैं, नसब जर में भी और रफा में भी। तो आपने सिर्फ ये बात याद रखनी है कि जो रफा के जमायर हैं सिर्फ वो जमायर अकेले लिखे जाते हैं, वो ठीक। ऐसे अलग से लिखे जाते हैं, अटैच नहीं होते। जो नसब और जर के जमायर हैं वो अटैच होते हैं, वो जोड़कर लिखे जाते हैं, ठीक है। जी मैम, मैंने अच्छा, पॉइंट लिख भी लिया। ठीक है। जी। इसी पेज पर आप जरा नीचे देखें, ये मैं इसको हाईलाइट करती हूँ ताकि पॉइंट अभी यहीं पर ही हमारा क्लियर हो जाए, तो हमें इजी हो जाएगा। ये देखें, ये नीचे देखें, बाजू हम, जी ठीक है मैम। ठीक है। अच्छा, अब ये है अब ना वो हम, इसके ऊपर भी देखें। अब आप कहेंगे कि ये इसके साथ बिल्कुल तो जुड़ नहीं रहा, क्योंकि जमा मुकस्सर है ना, और हमें ये पता चल रहा है कि अब ना वो हल्का है, तो कोई इसम हल्का है उसके बाद कोई भी जमीर आ रही है, ठीक है ना। जी जी हल्के मैम। के बाद कोई भी जमीर आ रही है तो हम पहचान जाते हैं कि ये मुजाफ इलैह की जमीर हो सकती है, या हरफ के बाद जमीर आ रही है तो मजरूर होगी, ठीक है। तो हम ठीक है मैम। आराम के साथ पहचान सकते हैं कि ये यहाँ पर मजरूर नसब या जर की जमीर है, ठीक है।
اور یوں ٹھیک الگ ہے سے جو لکھی ہوئی آئے گی تو یہ آپ کو درمیان میں تو کہیں ملے گی نہیں، یہ آپ کو عموماً جملے کے شروع میں ملے گی، یا ان جگہوں پر آئے گی جیسے جہاں ہم نے حصر کا مفہوم لانا ہوتا ہے تو وہاں ہمیں ایک رفع کی ضمیر جو ہے وہ لکھی ہوئی نظر آ جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ نے یہی پہچان رکھنی ہے کہ رفع کے ضمائر جڑ کر نہیں آتے ہیں اور عموماً یہ مبتدا ہی بنتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے میم، صرف صرف ضمیر لکھی ہوگی اس کی بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے ٹھیک چلیے اگلا یہ جملہ بھی مکمل کر دیجیے، پھر ہم کسی اور کو کال کرتے ہیں۔ میم لا نفی کا ہے، ہم ابناء اخی، نہیں وہ میرے بھائی کے لڑکے ہیں۔ جی ٹھیک ہے، اچھا اب آپ نے یہاں دیکھا کہ یہاں پر واؤ کی کرسی بھی انہوں نے لگائی، جی میم، ٹھیک ہے؟ جی جی اچھا نہیں لگائی کیونکہ یہاں پر جو تھا ہماری جو ضمیر ہے وہ ایک حرف تھا نا، جی جی تو اس کو فرق کرنے کے لیے جو تھی وہاں پر واؤ کی کرسی استعمال ہوئی تھی، یہاں ضرورت نہیں تھی، یہاں پر نہیں لگائی گئی، اور اگر لگا بھی دیں تب بھی پرابلم کوئی نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے میم۔ اچھا اب مجھے بتائیں کہ یہاں ابناؤ ہلکا ہے اور آگے اخی ہے، آپ اسے کیا بنائیں گی؟ مضاف، ابناؤ مضاف بن کے اور اخی اخی مضاف مضاف الیہ، مرکب اضافہ۔ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک اب دیکھیں یہاں پر جو اخی ہے اس کی دو پوزیشنز جی ہیں نا، مضاف، ابناؤ کے لیے وہ مضاف جی الیہ جی بن رہا ہے اور جائے متکلم کے لیے مضاف بن رہا ہے، تو اس کے اوپر حرکت کون سی آئے گی؟ مضاف الیہ کی ہی حرکت آئے جی گی، مضاف الیہ کی آئی، ٹھیک ہے؟ یہ پیچیدہ مرکب اضافی ہو گیا، جی کسرہ زیر، ہاں جی جی کسرہ، ٹھیک ہو گیا، جی میم۔ اسے ہم کہیں گے پیچیدہ مرکب اضافی۔ اچھا ٹھیک ہو گیا، لا کو ہم کیا کہیں گے؟ نہیں، حرف نہیں، حرف نفی، کیا ٹھیک کہیں ہے گے؟ میم، حرف نفی، حرف نفی، حمزہ یا حل استفہام کے جواب میں لا حرف نفی آتا ہے، ٹھیک ہے میم، آپ لفظوں کے جب نام لیں گی نا ٹھیک ہے میم، تو چیزیں آپ کے ذہن میں فکس ہونے لگ جائیں گی، اور پھر آپ کو فوراً پتہ چل جائے گا کہ حرف کا استعمال کیا ہے، اسم کا کیا ہے، اور اگر فعل آ رہا ہے تو میں نے فوری طور پر کیا کیا چیزیں دیکھنی ہیں، ٹھیک ہے؟ جی میم، ٹھیک ہے، حرف نفی، بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر روبینہ جی جی۔ شکریہ۔ جی ملیکا ریاض جی اپنا مائک انمیوٹ کیجئے، اور بھی جنہوں نے پارٹیسپیٹ کرنا ہے وہ اپنے ہینڈ ریز کر لیجئے۔ جی میم، جی تھوڑا ہمیں اس میں ٹائم زیادہ لگ گیا، اب آپ کوشش کریں کہ ہم کوئکلی اپنا یہ کمپلیٹ کر لیں، چلیے پڑھیے۔ من ہؤلاء الناس، وہ ہؤلاء یہ لوگ کون ہیں؟ یہ لوگ کون ہیں، ٹھیک ہو گیا، جب ہم نے کسی مرکب کا ترجمہ کرنا ہوتا ہے تو بالکل ایسے ہی کرتے ہیں جیسے آپ نے کیا، مرکب کے ترجمے کو توڑنا نہیں ہوتا ہم نے، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کہتی یہ کون لوگ ہیں تو غلط ہو جاتا، ٹھیک ہے؟ جی بالکل اب ٹھیک ہے، مبتدا اور خبر بتائیے کیونکہ سیم پیٹرن ہے پچھلے سوال والا، مبتدا اور خبر بتا دیجیے۔ من جو ہے وہ اس میں خبر مقدم ہے، اور ہؤلاء الناس مبتدا مؤخر ہے۔ ہاں پورا آپ نے بتانا ہے، مرکب اشاری ہو کر مبتدا مؤخر ہے، جی ٹھیک ہے؟ مرکب اشاری ہو کر مبتدا مؤخر۔ ٹھیک ہو گیا، اب یہ پڑھیے اس کا جواب دیجیے۔ ہم حجاج من ترکیہ، وہ حاجی ہیں ترکی سے۔ ٹھیک ہے، وہ سب حاجی ہیں، کیونکہ حاجی تو ہم واحد بول رہے ہیں نا اردو زبان کے حساب سے، ٹھیک ہے؟ تو پھر آپ کہیں گے وہ سب حاجی حاجی ہیں سے۔ ایک جملہ اور کر لیجیے۔ این التجار، تاجر کہاں ہے؟ ٹھیک ہے، تو ذهبوا بتائیے إلى مبتدا اور خبر۔
नहीं पहले मुब्तदा और खबर बताइए. आईना जो है वो खबर मुकद्दम है और अतुजारू जो है वो मुब्तदा मुअख्खर है. अच्छा, ये तुजारू को आप क्या पहचान रही हैं? जी मैम. तुजारू कौन सा इसम है? मारूफ बिल नाम से. ठीक है. वाहिद है, मुसन्ना है, जमा है, क्या है? मैम ये जमा है. जमा सालिम मुकस्सर. जमा मुकस्सर है. वाहिद बताएं इसका. ताजिरुन. और मुसन्ना क्या बनाएंगे? ताजिरूना नहीं, ताजिरानी. ताजिरानी. शाबाश. चलिए अब जवाब दीजिए इसका. थोड़ी रिवीजन हो जाएगी ना साथ साथ हमारी. कीजिए. जी. जी. ज़हाबू इला सूकी. हम्म, वो सब बाजार की तरफ गए. हाँ अच्छा. ये तो हो गया इसका लफ्जी तर्जुमा. वो सब बाजार की तरफ गए. अब हम जरा रवां तर्जुमा करें उर्दू के हिसाब से. वो सब बाजार जब गए हम हैं. पूछते हैं अम्मी कहाँ गई, तो हम कहेंगे अम्मी किचन में गई या बाहर गई. तो हम की तरफ नहीं कहते ना. ठीक है. तो फिर हमने जब रवां तर्जुमा करना है तो फिर हमने उर्दू जबान के हिसाब से करना है, लेकिन अरबी को सामने मद्देनजर रखते हुए. वो सब बाजार गए. ठीक है. जी. चलिए अगला जुमला भी कर दीजिए. मन हाउलाई रिजालू. ये आदमी कौन है? ये आदमी हाउलाई. वाहिद है. ये वाहिद है. वो सब आदमी क्या कौन है? है? ये सब आदमी कौन है? सॉरी. ठीक है. मुब्तदा और हाउलाई. खबर बताइए. कोई जी. बात नहीं. मुब्तदा और खबर बताइए. मन इसमें खबर मुकद्दम है और हाउलाई रिजालू इसमें मुरक्कब इशारी बन के मुब्तदा मुअख्खर है. ठीक है. शाबाश. जवाब दीजिए. हुम दुयूफुन. हम्म, वो सब हम्म, ज़ईफ हैं. मेहमान है. नहीं नहीं मेहमान. मेहमान. वो वो सब सब मेहमान हैं. मेहमान है. अच्छा. तो अब आप मुझे बताइए कि हमने पढ़ा था कि मुब्तदा और खबर में मुताबिकत होती है ना, कोऑर्डिनेशन होती है. तो अब आप यहाँ ज़ुयूफ़ुन को क्या समझ रही हैं? हमने कहा वो सब मेहमान हैं, तो ज़ुयूफ़ुन आपको वाहिद लग रहा है या जमा लग रहा है? ये जमा है. जमा है. इसका वाहिद याद है? वईफुन. ज़ुयूफ़ुन. ठीक हो गया. शाबाश. चलें जज़ाकल्लाह खैर. अभी हम किसी और को बुलाते हैं, थोड़ा थोड़ा सा सबसे करवा लेते हैं. जी समीना जी. जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह उस्ताज़ा। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू. कैसी हैं समीना जी? अल्हम्दुलिल्लाह उस्ताज़ा, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह. अल्लाह का बड़ा एहसान. अच्छा जी. अल्हम्दुलिल्लाह। आप कीजिए. नंबर 6. जी. अल फल्लाहूना फिल हुकूली व अबनाउहुम फिल मदरसती। ठीक है. अच्छा इसको ऐसे करते हैं. दो जुमले हैं उस्ताद। आप जो है इस जुमले का तर्जुमा भी कीजिए. ओके। अल फल्लाहूना फिल हुकूली, किसान खेत में है, हुकूली खेत। जी. अच्छा. अब आप मुझे यहाँ ये बताइए. चले ठीक है, मैं आपको बताती हूँ. आप मुझे इसका आपने बताया किसान खेत में. मतलब तो जमा में है, किसान सारे किसान खेत में हैं। हाँ अच्छा. अब हकूल जो है ना, ये भी जमा है. भैया कुल जी की म्यूट जमा है कीजिए। कुल. किसी का माइक ऑन है प्लीज, ध्यान कीजिए. हकूल भी जमा है. इसका ओके। वाहिद. जी जी. वो इसका वाहिद है हकलुन.
حقل. اوکے. کھیت. کھیت. اوکے. تو کسان کھیتوں میں ہیں. ہاں سارے کسان کھیتوں میں ہیں. کھیتوں میں ہیں. ٹھیک ہے. اچھا مبتدا اور خبر بتائیے. الفلاحون مبتدا فی الحقولی قائم مقام خبر، جار مجرور ہو کر قائم مقام خبر. ٹھیک ہے ٹھیک ہو گیا. اب یہ واؤ یہاں پر کیا ہے؟ عاطفہ واو ہے. ٹھیک ہے عاطفہ ہے. اگلا جملہ پڑھیے. ابناؤہم فی المدرستی. ابناؤہم یہ مرکب اضافی ہوا. ٹھیک ہے. فی المدرستی ابناؤہم جار مبتدا بنے گا اور فی المدرستی جار مجرور ہو کے خبر ہوگا. ٹھیک ہے تو ترجمہ کیجیے. ان کے بیٹے مدرسے میں ہیں. اچھا اب یہ جو ہم ہے یہ ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے؟ کس کے بیٹوں کی فلاحون بات ہو رہی ہے؟ فلاحون. فلاحون کی بات ہو رہی ہے. بالکل صحیح. ہم نے ضرور دیکھنا ہوتا ہے کہ ضمیر پیچھے کہاں جا رہی ہے. جی ٹھیک ہے بالکل. جی کہ کسان سارے تو کھیتوں میں ہیں اور ان کے بیٹے مدرسے میں ہیں، مدرسہ. اسکول میں ہیں. ٹھیک ہے چلو جی. ماشاءاللہ اگلا بھی کیجیے. أين طلاب الجدد. أين ٹھیک ہے. أين خبر مقدم. نہیں پہلے مجھے یہ بتائیے اوکے. اینا أين خود کیا حرف ہے؟ استفہام. نہیں حرف نہیں ہے. سوری اسم استفہام. سوری اسم استفہام. ٹھیک ہے. الطلاب الجدد یہ مرکب توصیفی ہے. ٹھیک ہے. تو أين خبر مقدم ہوا. الطلاب الجدد مبتدا مؤخر. ٹھیک ہے ترجمہ کیا کریں گے؟ نئے نئے طلباء کہاں ہیں. نئے طلباء کہاں ہیں. بالکل جی. ٹھیک. چلیے بتائیے کہاں ہیں؟ بعضهم في الفصل وبعضهم عند المدير. ٹھیک ہے پہلے اس جملے کا اس پارٹ کا ترجمہ کیجیے ترجمہ. اوکے. ان میں سے کچھ کلاس میں ہیں اور ان میں سے کچھ پرنسپل کے پاس ہیں. ٹھیک ہے. بعض ہم کو آپ کیا کہیں گی یہاں پر؟ استاذہ یہ مرکب اضافی ہوگا. جی بعضهم مرکب اضافی ہے. ٹھیک ہے کیا بنے گا یہاں؟ یہ بنے گا مبتدا اور فی الفصل جار مجرور قائم مقام خبر. ٹھیک ہے. اچھا ہم نے اگلا بھی بتا دیجیے. سیم پیٹرن ہے اس کا بھی جی. بتائیے. بعضهم مرکب اضافی مبتدا خبر مقدم مبتدا عند المدیری. عند المدیری ظرف و مضاف الیہ ہو کر قائم مقام خبر. ٹھیک ہے شبہ جملہ ہو کر قائم مقام خبر. اچھا بعض ہم کا ہم کیا ترجمہ کریں گے؟ ان میں سے بعض، ان کے جی. بعض. اگر ہم صرف بازو ہم کا ترجمہ کرتے ہیں نا ہاں تو ہم کہیں گے ان کے بعض. اوکے. ٹھیک ہے ان کے بعض لوگ. ٹھیک ایسے کریں. ان اوکے. میں سے بعض روام میں ہم کریں گے ان میں سے بعض کلاس میں ہیں اور ان میں سے ان میں بعض سے بعض پرنسپل کے پاس ہیں. پرنسپل. اوکے. ٹھیک ہے. جی. اچھا یہ جملہ بھی کر لیجیے. اعمامی تجار کبار. یہ حرف امانی کیا ہے؟ یہ جمع مکسر ہے امن کی. ٹھیک ہے. امامی جمع امام جمع مکسر ہے ٹھیک. اور یہ امامی مرکب اضافی ہوا. جائے متکلم ہو گیا نا اس کو بھی. جی. اب پورے لفظ کو نا پھر کھول کے بتایا کریں. اوکے. امام امام مضاف بن گیا اور جائے یا متکلم متکلم مضاف مضاف الیہ. الیہ. جی تاکہ اگر کسی کو کچھ تھوڑی سی کنفیوژن ہے تو وہ دور ہو جائے.
جی ٹھیک ہے. اوکے استاذہ اوکے. ٹھیک ہے. سو تو امام جار مضاف یا ہم متکلم مضاف الیہ تو یہ مرکب اضافی ہوا. ہم تجار کبار یہ مرکب ہم توصیفی ہے ہم جو کہ جمع مکسر ہیں دونوں. ٹھیک ہے. شاباش. تو یہ کیا بنے گا جملے میں؟ یہ بنے گا تجار کبار، یہ خبر بنے گا استاذہ. کیوں خبر کیسے بنے گا؟ نکرہ ہے نا، نکیرہ ہے جی، تو خبر ہماری نکرہ ہوتی ہے. نکیرہ ہوتی. تجار کبار خبر اور ہم، عمامی مرکب اضافی مبتدا. ہاں تو چونکہ ہم جو مبتدا ہے نا وہ معرفہ ہوتا ہے، جی اور جو مضاف ہے وہ بھی معرفہ ہوتا ہے، ہلکا ہوتا ہے نا مضاف، تو وہ جی جی مبتدا اور خبر دونوں بن سکتا ہے، دونوں پوزیشنز لے سکتا ہے انہی اعرابی حالت کے ساتھ. جی کیونکہ یہاں ٹھیک ہے نکیرہ موجود ہے، اس کے لیے یہ مبتدا بنا. جی. تو جو مرکب توصیفی ہے وہ جب تک معرف باللام کے ساتھ نہیں ہوگا وہ مبتدا نہیں بنے گا. جی جی ٹھیک ہے. صحیح. جی زیادہ تر کیونکہ کہیں کبھی ایسے ہوتا ہے کہ جار مجرور آپ کا شروع میں آ جاتا ہے تو خبر آپ کا جو مبتدا ہے وہ مؤخر ہو جاتا ہے، تو جب مبتدا مؤخر ہوتا ہے نا تو پھر وہ نکرہ ہوتا ہے. اوکے. ٹھیک ہے. تو جی عموماً ہماری جو خبر ہے وہ نکرہ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. تو کیا ترجمہ کریں گے اس کا؟ میرے چچا بڑے تاجر ہیں. ایک چچا؟ نہیں جمع میں ہوگا. میرے سارے چچا بڑے تاجر ہیں. بڑے تاجر ہیں. ٹھیک ہو گیا. جزاک اللہ خیر. جی جی جزاک اللہ خیر استاذہ. تہذیب جی آ جائیے. انٹرنیٹ چلا گیا. واسیہ جی آپ آ جائیے. جی اچھا السلام سوری استاذہ، علیکم آپ نے مجھے ورحمۃ بلایا تھا؟ اللہ وبرکاتہ. نیت جی چلیں ایک جملہ واسیہ سے کرا دیں، ایک نیت جی آپ سے کراتے ہیں. جی واسیہ جی. اچھا جی ٹھیک ہے، سوری مجھے لگا. کوئی بات نہیں، ابھی آپ یہ ایک آپ سے بھی کرا لیتے ہیں. جی باجی. ہؤلاء اخوتی، یہ سب میرے بھائی ہیں. اچھا چلیے اب بتائیے ذرا. ہؤلاء ہوں مبتدا ہے، اخوتی خبر ہے. لیکن خود کیا ہے؟ ہاں الائی خود کیا ہے؟ اس اشارہ ہے، اشارہ اسم اشارہ ہے. اس میں جمع اشارہ کا ہے باجی. ٹھیک ہے، اسم جمع اشارہ کا ہے. اس میں اشارہ ہے. قریب. اور اخوتی؟ اخوتی مضاف الیہ بن کر خبر بنے گی. ٹھیک ہے. کیا ترجمہ کریں گے؟ یہ سارے میرے بھائی ہیں. یہ سارے میرے بھائی ہیں. ٹھیک ہو گیا. چلیں جزاک اللہ خیر. ابھی 2 لڑکیاں ویٹ میں ہیں، ہم ان کو بھی ایک جملہ کرا لیتے ہیں. ٹھیک ہے واسیہ جی. جی جی باجی. مجھے بہت اور شکریہ. موقع دیجیے باجی تاکہ میں بول سکوں نا. ہاں ٹھیک ہے، وہ ہو گیا، وہ بس میچر سے میرے سے بولنے کی گڑبڑ ہو گئی نا. پریکٹس. جی ہاں انشاءاللہ جی ہم نیکسٹ والی کلاس میں زیادہ کر لیں گے. ٹھیک ہے جی. آ جائیں نیئر جی، آپ آ جائیں، ایک جملہ آپ کر لیں پھر ایک نعیمہ کر لیں. جی انشاءاللہ استاذ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. این ابناؤک یا علی. این جہاں تک وہ اس میں استفہام. تھوڑی سی آپ جی کی آواز ہلکی ہے. جی اچھا، ٹھیک این ہے. اس میں استفہام. اچھا ٹھیک ہے. ابناؤک یہ ہے ہمارے پاس وہ مضاف الیہ ہو کر وہ بن جائے گا مبتدا. ٹھیک ہے. اور یا علیجو یہ وہ ہے حرف ندا، تو اس کا تو اسٹیٹس نہیں ہوگا. تو آئینہ جو ہے یہ ہمارے پاس خبر مقدم ہو گئی. اچھا یا علی اور پورا مبتدا آپ نے اس کو کیا یا علی کو کرے نا، یا کیا ہے؟
अलीजो हरफ निदा हरफ निदा सिर्फ या है। जब आप जी कहेंगे या ना हरफ निदा, तो हरफ निदा जी या जी है और अलीयू मुनादा जी है। मुनादा जी। तो ये ठीक है, तो जी सिर्फ अगर आप कहेंगी ना निदा, तो फिर आप कहेंगी या अलीयू। हरफे निदा अगर आप ठीक बोलेंगी तो सिर्फ या हरफे निदा है। ठीक है, निदा जी मुनादा ठीक हो मिलकर गया जो है जी वो ठीक हो फिर निदा बन जाती है गया ना। निदा बन गया अच्छा, जी अब ठीक आप हो मुझे ये गया बताइए अबनाऊ का, जी। इसमें ये काजमीर ये किस जो है हमारे किधर पास जा रही है? ये इखबाती की तरफ किसकी तरफ? आई ना थोड़ा सॉरी कोई बात नहीं, आप तर्जुमा कीजिए फिर मैं आपको बताती हूँ, आपको अभी समझ आ जाएगी। आपके जी बाजी। आपका भाई सॉरी अली की तरफ सॉरी जी जी आपका भाई हाँ आपके बेटे कहाँ हैं ए अली अली की तरफ जा रही है हाँ, जी अली की तरफ जा रही है। जी अच्छा, ये याद रखें कि अमूमन जो जमीर है ना, वो करीब जी करीब ही वापस जा रही होती है और जी पीछे होती है। ठीक है, अब चूंकि या जी अली निदा मुनादा जुमले के शुरू में भी आ सकता है और जुमले के बाद में एंड पर भी आ सकता है, क्योंकि इसका तो कोई स्टेटस जी नहीं है ना, तो इस वजह से जी जी काज जमीर जो है वो आगे अली की तरफ जा रही है। अली की तरफ डालिए जी ठीक जज़ाकल्लाह है, लेकिन जी आप देखेंगे पीछे कि जो जमीर है वो हमेशा अपने पीछे की तरफ जाती है जुमले में, जी और करीब करीब, बहुत दूर तक नहीं जाती, करीब करीब में उसको चेक करते सही हैं। ठीक है, उसी जुमले में जी चेक जी करते हैं। अगर छोटा सा जुमला है तो मुमकिन है कि उससे के साथ वाले जुमले में चली जाए, लेकिन अमूमन ये इसके बिल्कुल करीब करीब ही होता है। ठीक है, अच्छा, जी ए ठीक है अली, जज़ाकल्लाह ए अली तुम्हारे बेटे कहाँ हैं? अब अली क्या कहाँ है जवाब दे रहे जी हैं? फी दुकाने दुकानी कि वो दुकानी। दुकान में ठीक, है फी वो फी सब। दुकान वो सब दुकान दुकान में है अच्छा, अब मुझे आप ठीक ये बताइए कि ये दुकानी आपको वाहिद लग रहा है, जमा है मुसन्ना लग रहा है, जमा लग रहा है, क्या लग रहा है? अम, दुकान दुकान उनका वो दुकान उनकी जमा है दुकान मुझे ना इसके नहीं वाहिद की दुकान ना रात जहन में नहीं आ रहे हैं, ये जमा है, ये ये जमा दुकानी। है आई थिंक ये जमा ही है, जहन से निकल गया मेरे। वो सब दुकान में है। ठीक हो गया, नीना चलिए बहुत दुकानीना नहीं नहीं है होती। इसका जमा साजा नहीं, ये दुकानीना अच्छा तो मैं नहीं है चेक इसका जमा करके ना, मैं चेक करके बताती हूँ, मेरे बिल्कुल जहन से इसका निकल गया। जी मैं ग्रुप में मैसेज होम कर दूंगी, ठीक है। जी इंशाल्लाह होम जो है ठीक है, मुब्तदा और फिर दुकानी जार मजरूर होकर वो खबर की जगह पे कायम मुकाम खबर। कायम अच्छा, मुकाम अब आप मुझे बताइए ये हम जमीर कहाँ लौट रही है? अब ना उका अली के बेटों की तरफ हाँ नहीं, बिल्कुल बिल्कुल अब ठीक ना बताया ऊ की आपने। तरफ हाँ, अबनाओ की तरफ, ठीक हम्म, है। चूंकि सवाल कर रहे हैं ना, तो जी जवाब में हम आम तौर पर जमीर ही इस्तेमाल करते हैं ना। जी जी तो ये देखें, अपने करीब के जुमले में पीछे लौट गई, बिल्कुल नजदीक, क्योंकि जुमला छोटा सा था। जी ठीक है, तो ये सही समझाना चाह रही थी मैं जी आपको कि जमीर जो है वो जी जरूर जजाकल्लाह इसम जमीर किसी की आता तरफ ही पहुंची है जी इसम अलम की जगह के ऊपर है ना। हम नाम की जी जगह जी पर इस्तेमाल करते हैं जमीर, तो फिर जाहिर है जब जमीर इस्तेमाल कर रहे हैं तो पीछे कोई तो है ना जिसके लिए हम उसको इस्तेमाल कर रहे हैं, बार बार हम नाम जी नहीं ले बिल्कुल रहे हैं। सही ठीक है, तो ये हमें बस चेक जी करना होता है। जजाकल्लाह खैर जजाकल्लाह खैर बारकल्लाह हद फीकी। से जी नईमा जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी नईमा जी, आप आ जाएं, लास्ट वाला जुमला। अच्छा, भी हमारे और जुमले हैं। ओके, मुझे लगा कि ये बस यही पेज है। ठीक है, वास्या जी, इसके बाद आपको बुलाती हूँ। जी नईमा जी कीजिए। अत्तुल्लाबुल किबारु फिल मलअबी वत्तुल्लाबुस सगारु फिल फस्ली। अच्छा, ये आपको मैंने बताया था कि शद के ऊपर अगर जबर हो, हरकत तो वो जबर होती है,
اور شد کے نیچے حرکت ہو تو زیر ہوتی ہے. جی یہ ہے صغارو. صغار ٹھیک ٹھیک ہے. تو لابو میں لام کے اوپر شد ہے تو اوپر زبر آ رہی ہے. جی سواد کے اوپر شد ہے اس کے نیچے زیر ہے. ٹھیک. جی ٹھیک جی ٹھیک ہے. والطلاب الصغار فی الفصل. ٹھیک ہے. اتنا آپ پہلے کیجئے. الطلاب ہم، بڑے طالب علم فی ملعب استاذہ کھیل کا میدان. جی جی. جی بڑے طالب علم کھیل کے میدان میں ہے. بڑے طلباء. والطلاب جی بڑے کھیل کے طلباء. میدان. بڑے ہاں طلباء کھیل کے میدان میں ہے. ٹھیک ہے. والطلاب الصغار فی الفصل اور چھوٹے طلباء کلاس روم میں ہے. ٹھیک ہو گیا. جی اچھا اب آپ مجھے بتائیے کہ آپ اسے کیا بنا رہی ہیں. یہ استاذہ مرکب توصیفی ہے. مرکب توصیفی ہو کر یہ کیا بن رہا ہے. یہ مبتدا بن رہا ہے. ٹھیک ہے. فی الملعب. جی یہ جار مجرور ہو کے خبر بن رہا خبر بن رہا ہے. واؤ کو کیا کریں گے ہم. ہے. واو عاطفہ ہو جائے گی. ٹھیک ہے. آگے کیجئے. والطلاب الصغار یہ بھی مرکب توصیفی ہو گیا. مبتدا بن گیا. ٹھیک ہے. فی الفصل جار مجرور ہو کے خبر ہو گئی اس کی. ٹھیک ہے. بالکل صحیح بتایا آپ نے. چلے رک جائیں ابھی ایک جملہ اور کرتے ہیں. مجھے لگ رہا تھا کہ وہ نا وہی پیج ہے بس. چلے جی نہیں ماں جی. ایک جملہ ہاؤلائی اور. الفتیۃ اخوۃ. ہوں یہ نوجوان بھائی ہیں. جی. یہ ہاؤلائی نوجوان. جی یہ جی جی. یہ اشارہ ہے قریب کا جمع کے لیے. فتیۃ ٹھیک ہے. یہ فتح کی پتہ ہی ہوتا ہے واحد استاذہ اس ہاں کا. جی جی پتا ہوتا ہے. جی اس کی بھی جمع ہے اور اخوت بھی جمع ہے اخن کی. یہ ٹھیک ہاؤلائی ہے. مبتدا ہو گئی. الفتیۃ اخوت یہ اس کی خبر ہو گئی. خبر مؤخر. ایک منٹ ذرا دوبارہ بتائیے گا. میں نے دھیان نہیں کیا. جی مبتدا کسے ہاؤلائی بنایا آپ نے. ہاؤلائی مبتدا. اچھا. جی اور یہ الفتیۃ اخوۃ خبر ہو گئی اس کی. اچھا کیسے آپ دونوں کو خبر بنا رہی ہیں. الفتیۃ معرف بلام کے ہاں ساتھ جی معرفہ ہے اور جی اخوات جی النکرہ ہے. جی جی اخوۃ خبر ہوگی. ہم، ہاؤلائی الفتیۃ یہ مبتدا ہو گیا. دیکھیں نا آپ اس کو پہچان رکھیں کہ جی جی یہ معروف اشارے نام کے جی یہ بعد مرکب لام اسم ہوگا تو وہ مرکب اشاری بن جائے گا. مرکب اشاری ہو جائے گا. جی ٹھیک ہے. یہ جی سب جی نوجوان بھائی ہیں. بھائی ہے. جی ٹھیک ہے. یعنی ان کچھ نوجوان جو ہیں ان کے بارے میں ایک سٹیٹمنٹ دی جا رہی ہے کہ وہ سب یہ جو نوجوان ہیں یہ سب بھائی ہیں. بھائی آگے کیا ہے. ابوہم ہم، امام حاضل مسجدی ان کے ہم، والد اس ہم، مسجد کے امام ہیں. ٹھیک ہے. اب ذرا اس کی ترکیب کیجئے. ابوہم ابو کیا ہے. ابوہم کون سے اسما میں سے ہے. یہ ابو اسماء خمسہ میں سے ہے. ابو ٹھیک ہے. جی یہ ابوہم مضاف مضاف الیہ ہو گیا. ٹھیک ہے. اور کیا بنا. جی یہ مرکب اضافی مبتدا. ہاں ٹھیک ہے. جی ٹھیک ہو گیا. جی یہ مبتدا ہو گیا. اور اگلا حصہ کیا بنے گا. یہ امامو اس کی خبر. حاضل مسجدی تو یہ اس اشارہ کے بعد معرف باللام آ رہا ہے تو پھر یہ ٹھیک ہے. جی کیا بنے گا یہ حاضل مسجدی. حاضل مسجدی تو خود کیا بنے گا. پہلے مرکب آپ اس اشاری کو مرکب اشاری بنے گا. مرکب اشاری. ٹھیک ہے. جی اچھا اب آپ نے یہاں پہ دیکھا امامو.
سنگل جی حرکت کے ساتھ ہے. جی ٹھیک ہے, تو اب یہ آپ خبر ہو گئی. نہیں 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 رکے نا رکے رکے. جی اچھا ہم نے پڑھا تھا کہ حاضر جو اشارہ ہے وہ اعراب کے اعتبار سے مبنی ہوتا ہے. جی تو مرکب اشاری میں ہم اشارے کا اعراب کس سے پہچانتے ہیں؟ مشارن علیہ سے. اشارون علیہ سے. ٹھیک ہے. اچھا جی اب آپ دیکھیں یہاں پر مشارون علیہ کا اعراب کیا ہے. جی یہ مجرور ہے. دیکھیں مجرور ہے. جی اب یہ کیوں مجرور ہے؟ کوئی بھی اسم کیوں مجرور ہوتا ہے؟ کون سی وجوہات ہوتی ہیں اس کے مجرور ہونے کی؟ یہ سارا اس سے پہلے یا تو حرف جر ہوتا ہے ٹھیک ہے. یا پھر ظرف. نہیں مضاف ہوتا ہے. ہاں مضاف ہوتا ہے یا ظرف ہوتا ہے. ظرف ہوتا تین ہے. ہی جی چیزیں ہیں ظرف نا. ہوتا ہے. جی جی تو اب آپ کو ظرف کیا ہوتا ہے. نظر آ رہا ہے یہ کہ مضاف ہے. امام مضاف ہے. ٹھیک ہے, حرف جارہ تو جی یہ ہے ہی نہیں, تو یہ ظرف ہے. او ٹھیک ہے, لیکن یہاں پر یہ صحیح ظرف صحیح. پھر یہ سامنے ہوگا اس کا امامہ مطلب. نہیں ہے نا. نہیں نہیں, یہ امام ہے. امامن, یہ جی ظرف ٹھیک نہیں ہے, یہ صحیح. مضاف ہے. ٹھیک ہے. امامہ جی ہوتا ہے سامنے. سامنے. ٹھیک ہے, زبر کے ساتھ آتا ہے نا ظرف, یہ پیش کے ساتھ ہے. جی جی امام حاضل مسجدی کا ترجمہ کیا کریں گے؟ یہ مسجد. ہاں یہ مسجد یا اس مسجد. ٹھیک ہے, جی جی تو اس مسجد کے امام, امام جی حاضل مسجدی, یہ پورا کا پورا جو ہے یہ آپ کا یہاں پر بن رہا ہے پیچیدہ خبر مرکب پیچیدہ اضافی. مرکب اضافی. پیچیدہ جی مرکب اضافی ہو کر یہ یہاں پر بنے گا خبر. خبر. دیکھیں دونوں مرکب اضافی ہیں, ابوہم بھی مرکب اضافی ہے اور امام حاضل مسجدی بھی مرکب اضافی ہے. جی جی تو بالکل. ہم ترتیب کے حساب سے کریں گے, پہلے والے کو مبتدا بنا دیں گے اور دوسرے والے کو جی خبر بنا دیں خبر گے. بنے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. جی ٹھیک ہے. چلیں جزاک اللہ خیر. وہی تہذیب جی ہے. اگر آپ کا نیٹ سٹیبل ہے تو آ جائیے. السلام علیکم مس, اس قدر ڈسکنیکٹ ہو رہا ہے میرا انٹرنیٹ. اچھا چلیے چلیں پھر کوشش رہنے کرتے دیں, ہیں. پھر پہلے کافی مشکل ہو گیا. نہیں نہیں کوئی بات نہیں مس, آپ ٹرائی جتنا کریں, اگر اگر ہو ڈسکنیکٹ ہو جائے جاتا گا ہے. پھر آپ کسی اور کو لے لیجیے گا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, میں پڑھتی ہوں. جی جملہ پڑھیے. چلیے یہ جی پڑھیے. ہاں جی جی ہؤلاء رجالو. رجالو, را کے نیچے زیر ہے. جی رجالو. رجالو رجالو. جی جلدی سے مس کریں, ہمارا 10 منٹ رہ گئے ہمارے پاس. جی فلاحونا من کریتی. جی ٹھیک ہے. ہؤلاء الرجالو مس یہ مرکب اشاری ہے. ہؤلاء اشارہ ہے جمع کا, غائب کا. اور ٹھیک ہے, جی غائب نہیں اور ہوتا رجالو. اشارہ, اشارہ غائب نہیں ہوتا, سوری نزدیک سوری اور جی دور ہوتا جی جی سوری نزدیک, یہ قریب کا اشارہ ہے. ٹھیک ہے, ہے. ٹھیک ہے یہ قریب کا اشارہ ہے. اور رجالو رجلن کی جمع مقصر ہے. رجلوں ٹھیک کی ہے. جمع مقصر ہے. اور مس یہ یہاں پہ بن رہا ہے مبتدا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, فلاحونا جو ہے یہ مس یہ فلاحونا خبر بنے گا. یہ خبر بنے گا. جی یہ جمع ہے کسانوں کی, یہ خبر ٹھیک ہے. بنے گا. اور من کریاتی یعنی کھیتوں میں, گاؤں میں یہ بنے گا متعلق خبر. ٹھیک ہے. کریتی کو ذرا کھولیں. جی مس کریاتی. ٹھیک ہے. اچھا مس یہ بنے گا مس یہ مرکب اضافی ہوگا. بالکل. ٹھیک ہے نا, کریاتی کیونکہ اس میں یا متکلم ہے. اور کریاتی یعنی میرے گاؤں سے, ہاں من کریاتی میرے جی گاؤں جی سے.
जी तो हाँ जी, ठीक है। जी तो इसका तर्जमा होगा कि ये किसान मेरे गांव से, ये किसान हम्म ये सारे लोग किसान है मेरे गांव से। अच्छा, एक सेकंड मुझे ये लिख लेने दीजिए, फिर हम इसको जी करते हैं जरा। अच्छा, ठीक है, ये देखें, ये था जी हाँ करियातुन। करियातुन से जी हुआ करियातु, हल्का हो गया। मिन हरफे जारा ठीक की है। वजह से भी ये मजरूर हो गया, जी और याय मुतकल्लम जी के आने की वजह से भी ये ता जो है वो मजरूर हो गई, करियती। तो जब जी हम खोल कर गोल जी ता को लिखते हैं तो वो लंबी ता के साथ आ जाती है, गोल ता तो अटैच नहीं हो जी सकती ना, इस वजह से जी ये है मिस। करियती, मेरी बस्ती जी या मेरा गांव। हम्म तो जी इस तरह से ही करेंगे तर्जुमा, ठीक है। जी ये सब जी मर्द, मिस। ये सब मर्द किसान है मेरी बस्ती से, ठीक है ठीक है। ठीक। क्योंकि हम तर्जुमा ये सब वर्ड ठीक है। मुरक्कब इशारी का तोड़ नहीं सकते ना, हम ये नहीं कह जी सकते सर। कि ये जी सब मिस। किसान मर्द, तो हम कहेंगे ये सब सारे मर्द किसान मेरी बस्ती से हैं, ऐसे कर लें। ठीक है, ये सारे मर्द किसान मेरी बस्ती से हैं। ठीक हो गया। जी चलिए जी माशाल्लाह। मिस, आगे पढ़ूं? हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल, एक जुमला और कर लें, फिर हम वासिया को जी बुलाते हैं। जी मिस। जी। जी जी आइना आइना तुल्लाबु तुल्लाबुल जुदुदु जुदुदु। अच्छा मिस, ठीक है। इसमें आइना जो है ये हरफे इस्तफ, ये इसम इस्तफाम है, और ये ठीक है, बनेगा खबर, ये बनेगा खबर। और खबर मुकद्दम। अत्तुल्लाब खबर मुकद्दम, और हम्म अत्तुल्लाबुल जुदुदु ये मुरक्कब हम्म तौसीफी है, मुरक्कब हम्म तौसीफी है, और ये मुब्तदा मुअख्खर बनेगा, और ये दोनों मुकस्सर हैं। ठीक है। अब आपने यहाँ देखा कि हम्म, यहाँ पर मुरक्कबे तौसीफी हालांकि बाद में आ रहा है, लेकिन ये जी मुर्रफ बिल लाम के साथ है, ठीक है। जी तो अब जी ये मिस। मुब्तदा बनेगा, मुब्तदा बनने की वजह से ये इसको मार्फा बनाया गया है, ठीक है। जी क्योंकि दोनों में जो है वो कंपैटिबिलिटी है। हाँ, ठीक हो गया। जी आगे जी कीजिए। जी मिस। आ खराजू, तो अब इसका हम्म इसमें आ जो है वो हरफे इस्तफाम है, और ठीक है। खराजू जो है ये फेल माजी है, और हम्म ये जमा है हम्म, मुजक्कर गाइब की। ठीक है। इसका ठीक मादा है बताइए, मिस, मादा मादा बताइए। होगा खा रा और जीम। ठीक है। जी तो मिस और तर्जुमा इस बात। तरह होगा मिस, खराजा हम्म यखरुजू, हम्म मिस नसरा ये नून से होगा। बिल्कुल बिल्कुल, माशाल्लाह, बिल्कुल सही पहचाना आपने। जी जी, क्या जी तर्जुमा अब हम इसका करेंगे? जी मिस। इसका तर्जुमा होगा कि नए तालिबे इल्म, नहीं नए नहीं, तुलबा या। वो छोड़ दें उसको, वो ठीक है, जी ये एक अलग जुमला है। जी आ खराजू एक नया जुमला है, ठीक है इसका ठीक है। तर्जुमा कीजिए। जी मिस, इसका तर्जुमा होगा क्या वो निकल गए, ठीक है, शाबाश, क्या वो जवाब सब दीजिए। निकल गए। जी बिल्कुल इसका ठीक जवाब बताया है, आपने। जी इसका जवाब है नाम, यानी हाँ। हम्म खरजू ठीक है। हम्म व ज़हबू, खरजू व ज़हबू इलल हम्म मकतबी मकतबाती मक्तबती। हम्म मकतबाती। जी तो वो ठीक। कह रहे हैं कि जी वो निकल गए, वो हम्म निकल गए ज़हाबू, और चली जाना, जाना ज़हाबा और वो जाना, गए। हाँ, और और वो वो गए। गए, और वो कहाँ गए गए? मकतब की तरफ, यानी लाइब्रेरी। मकतब मिस कहाँ पे? लाइब्रेरी। लाइब्रेरी, यानी लाइब्रेरी की तरफ। इला जो है ये मुरक्कब, ये वो है हरफे जारा है मिस, और इसकी वजह ठीक। से मकतबी जो है ये मजरूर हालत में है। ठीक है। तो ठीक जी हो गया। अच्छा, जी अब आप देखें, यहाँ है, देखें दो कितना अच्छा उन्होंने इस्तेमाल बताया ना। हम्म खरजू, वो निकले, जी जी चले गए, निकल गए, अब निकल कर वो कहाँ गए? ज़हाबू। जी अब आराम से आप इन दोनों का फर्क भी महसूस कर सकती हैं,
اور آپ لوگوں کو یہ بات یاد بھی رہ سکتی ہے کہ جی نکلنا مس اور جانا میں کیا فرق ہے. جی دیکھ لیں مس ٹھیک ہے, دونوں کے لیے الگ الگ ورڈز ہیں. ہاں دیکھیں نا یہ عربی زبان کی خوبصورتی ہے نا کہ وہ جی نکل جی گئے بالکل اور وہ گئے بالکل لائبریری. اب ترجمے میں بالکل ہم جب رواں ترجمہ کریں گے تو پھر ہم طرف نہیں کریں گے, بس ہم کہیں گے کہ وہ لائبریری گئے. لائبریری گئے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے, کیونکہ فعل ٹھیک ہو گیا. ماضی ہے نا تو وہ جی لائبریری مس گئے. جی ٹھیک ہو مس گیا. چلیں جی تہذیب, مس جزاک اللہ خیر, ماشاء اللہ بہت اچھا تھینک یو مس پارٹیسپیٹ کیا آپ نے. تھینک یو مس. جزاک اللہ خیر. جی واسیہ جی آ جائیے. جی باجی. سوری مجھے لگا تھا کہ وہی پیج ہے ہمارا لاسٹ, اس جی وجہ سے جی پھر آپ سے. تو جی چلیں باجی. اب آپ کے پاس زیادہ سر آ گیا. چلیے آہا. کیجیے. جی باجی. آہا اولائل اتباع. اتباع نہیں, حمزہ پہ زبر ہے. اتباع. اچھا اچھا. جی جی. آہا اولائل اتباع مسلمون. ٹھیک ہے. اس میں استفہام ہے, ہاؤلائی اس میں اشارہ قریب ہے, ہوں اور ٹھیک ہے. اتباع یہ جمع ہے طبیب ان کی, ہوں ٹھیک ہے. اور مسلمون بھی جمع سالم ہے. ٹھیک ہے اور تو کیا کہیں گے. ہاؤلائی جی, ہوں کیا یہ سارے طلبہ مسلمان ہیں؟ ٹھیک ہے, صحیح بتایا آپ نے. اب اس کی اعراب کیجیے. جی. ہاؤلائی یہ جمع اشارہ قریب ہے, اور ٹھیک ہے. اتباع یہ ہوں اشارہ مشار الیہ بن جائے گا نا باجی, یہ معرفہ آ رہا ہوں ہے بعد میں. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک, صحیح پہچانا آپ جی. نے. ابھی کیا تو بنے گا. جی یہ مبتدا بن جائے گا باجی, ہاؤلائی اتباع, اور مسلمون خبر بن جائے گا. بالکل ٹھیک, ماشاء اللہ. اور یہ جملہ اسمیہ ہو گیا. آپ جواب دیجئے یہ اس کا. جملہ اسمیہ. تھوڑا سا جی. جلدی سے کرنا تاکہ ہمارا یہ نام. مکمل ہو جائے. جی جی باجی. نام جی ہاں ہم مسلمون, ہم مبتدا ہوں بن گیا, مسلمون جو ہے وہ خبر بن گئی باجی, اور جملے اسمیہ بن گیا یہ. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. لی اگلا. ابناء لی ابناء صغار, ہوں میرے چھوٹے بیٹے ہیں. لی حرف جار ہوں یہ بنے گا خبر مقدم, جار اچھا. مجرور, ہاں یا متکلم آ گئی نا ساتھ اس کے. یا متکلم آ گئی, جار مجرور بن ہاں کر یہ جار مجرور. خبر مقدم بن گیا. اور ٹھیک ہے. ابناء صغارن یہ صفت والموصوف بن گیا, اور یہ ہوں مبتدا خبر بن جائے گی باجی. نہیں نہیں نہیں, خبر تو آپ نے اس کو بنایا نا, لی کو. یہ جی جی یہ مبتدا بن جائے گا, ابناء صغارن. ہاں یہ مبتدا مؤخر بن جائے گا. تو ابھی آپ کو میں نے بتایا. ٹھیک ہو گیا. جی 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 باجی. ویسے. لی جار مجرور خبر مقدم بنے گا, ابناء صغارن یہ مرکب توصیفی ہوا باجی, اور جی آپ نے بتایا تھا یہ معرفہ ہوگا تبھی یہ مبتدا بنے گا. جی اچھا, دوسری بات میں نے یہ بتائی تھی کہ اگر مبتدا مؤخر ہو جائے تو پھر وہ معرفہ نہیں ہوتا, پھر وہ تو نکرہ ہوتا ہے عموماً. نکرہ. جی عام طور جی پر پھر وہ جزاک ہمیں اللہ نکرہ خیر. ہی ملتا ہے. ٹھیک ہے. جی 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 تو باجی. تو پھر خبر یہ مقدم مبتدا مؤخر, مبتدا خبر مؤخر ہوتا مقدم ہے. مبتدا مؤخر بن اچھا, گیا. جس وقت کوئی بھی چیز اپنا سٹیٹس چینج کرتی ہے نا تو پھر جملے میں اس کے حساب سے تبدیلی آتی ہے, ترجمے میں بھی. تاکید آئے گی نا باجی یہاں پر. ٹھیک ہے. ہاں تو پھر آپ اس کا ترجمہ کیسے کریں گی. جی. میرے بیٹے تو چھوٹے ہیں. ہاں میرے چھوٹے بیٹے میرے ہیں. ہمارے میرے یہاں چھوٹے بیٹے. ہمارے لہجے میں فرق آئے گا, کیونکہ ہم جی مرکب کا ترجمہ توڑ نہیں سکتے نا, تو چھوٹے بیٹے ہی جی جی. کرنا پڑے گا. میرے چھوٹے بیٹے ہیں. میرے چھوٹے بیٹے ہیں. ہاں ٹھیک ہو گیا. بعضهم فی المدرس. جی. جی جی کیجیے کیجیے. بعضهم فی المدرسۃ الابتدائیہ, ان میں سے بعض پرائمری اسکول میں ہیں.
ٹھیک ہے، اس کا بھی مبتدا اور خبر بتا دیجیے. جی بعضهم یہ مبتدا بنے گا باجی. فی المدرستی متعلق کی خبر بنے گا الابتدائیہ. یہ اچھا یہ صفت الموصوف ہے. ہاں یہ باجی یہ بنے گا مبتدا بنے گا کیونکہ معرفہ آ رہی ہے نا صفت موصوف. اچھا، لیکن اس سے پہلے ہمیں حرف جارہ بھی تو نظر آ رہا ہے. جی تو یہ متعلق ہو جائے گا. یہ بعضهم فی یہ بات اس نہیں کا نہیں بنے نہیں، بعدهم جو ہے وہ مرکب اضافی ہے اور وہ مبتدا جی. بنے گا اچھا المدرسۃ الابتدائیتی. ٹھیک ہے، یہ ال تو فی کی وجہ جی سے ہوا نا، مجرور ہے یہاں پر. اچھا جی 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 باجی جی. تو ٹھیک ہے نا، یہ خبر دیکھیں. جی جار مجرور متعلق ہے خبر ہم، بن جائے گا باجی. ہاں تو اب یہ پورا کا پورا جو مرکب توصیفی ہے نا، یہ فی کے لیے مجرور ہو گیا. تو آپ نے دیکھا جی کہ دونوں کے اعراب جو ہیں وہ آپ کو مجرور مجرور ہے. نظر آ رہے ہیں. جی باجی جی بالکل. ٹھیک ہے، ان میں جی سے باجی بعض سمجھ آئے. پرائمری اسکول میں ہیں. اب انہوں نے چونکہ یہاں پر کسی اسکول کا نام ہی نہیں بتایا ہوا، بس کہا کہ پرائمری جی اسکول میں ہے، تو بس وہ اسی طرح سے جو ہے وہ یہاں پر آ گیا. آگے کیجئے. جی وبعضهم فی المدرسۃ ہم، المتوسطہ اور ان میں جی سے بعض سیکنڈری اسکول میں ہیں. جی ٹھیک ہو گیا. بالکل صرف سیکنڈری کو ہم اردو میں کہیں گے مڈل اسکول. مڈل متوسط اسکول. درمیان کو کہتے جی ہیں نا. جی تو جی مڈل کا مڈل مطلب ہے اسکول میں. درمیان، ان میں سے بعض جی مڈل اسکول میں ہے. ٹھیک ہو گیا. جی کسی کو کوئی کنفیوژن جی تو نہیں؟ باجی. الحمدللہ ہمارا یہ چیپٹر. نہیں الحمدللہ بہت اچھا سمجھایا باجی بہت اچھا سمجھایا. الحمدللہ. اچھا، اس کے بعد آپ یہ دیکھیں، آپ کا ہوم ورک ہے آپ سب کا، اس کو دیکھ لیجئے گا. اس میں کچھ مشکل نہیں ہے. ٹھیک ہے، آپ نے اس کی جمع لکھنی ہے. تمام حروف کی چاہے کاپی پر لکھ کر، بک پر لکھ کے اس کی تصویر کھینچ کے بھیج دیجئے یا الگ سے لکھ لیں، آپ کی مرضی ہے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ سب کا ہوم ورک ہے، یہ آپ لوگوں نے کرنا ہے. ٹھیک ہے، اچھا کلاس کو اینڈ کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.